بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل محمد ابراہیم فیشن. ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. تو آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں بیبیز کی ٹاپ شرٹ کی ڈیزائننگ، جس کو ہم کاٹن کے اوپر یا جو ونٹر کے حوالے سے جو ویلویٹ کا ڈریس لے کر، کپڑا لے کر اس کے اوپر جس طرح کی ڈیزائننگ والی اس کو اسٹچ کر سکتے ہیں. بہت انٹرسٹنگ ڈیزائننگ ہے اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کائنڈلی ویڈیو کو اینڈ تک لازمی واچ کیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اور اپنے بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.